बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पीरों की सियासत के बारे में और ख़ास तौर पर ज़िला मुल्तान के बारे में, क्योंकि मुल्तान को औलिया अल्लाह का शहर कहा जाता है और यहाँ की सियासत में जो मखदूम घराने हैं, सैयद घराने हैं, पीर घराने हैं, ये बहुत मुतहर्रिक हैं। और चूँकि अब एक बार फिर से साउथ पंजाब सूबे की सियासत भी मुतहर्रिक हो चुकी है, तो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के बारे में आप लोग जानते हैं कि वो पहले से ही साउथ पंजाब सूबा बनाने से मुतल्लिक जब वो वज़ीर आज़म थे तो उस वक्त वो काम कर चुके हैं और शाह महमूद कुरैशी साहब भी उन्हीं दिनों से इस मामले में एक्टिव है। लेकिन अब ये दोनों हजरात मुख्तलिफ पार्टियों का हिस्सा हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब वाइस चेयरमैन हैं तहरीक इंसाफ के और सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी हैं वाइस चेयरमैन पीपल्स पार्टी के और अभी अपोजिशन लीडर भी हैं सेनेट में, और शाह महमूद कुरैशी साहब वज़ीर ख़ारजा हैं। तो अब जब से ये करारदाद सामने आई है राना महमूदुल हसन साहब की जानिब से, जो सेनेट में करारदाद पेश की गई थी सूबे से मुतल्लिक, तो उसके बाद से अब दोनों सैयद घरानों के दरमियान जो बयानबाजी का सिलसिला है वो काफ़ी तेज़ हो चुका है। शाह महमूद कुरैशी साहब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पे अटैक कर रहे हैं और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब भी कहीं ना कहीं पे उनका जवाब देते हमें नज़र आ रहे हैं। ख़ास तौर पर अभी जो स्टेट बैंक से मुतल्लिक कानून साजी होना थी तो उसमें सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी चूँकि वहाँ पर अपने हलके में मौजूद थे और अगले दिन उन्होंने मुजफ्फरगढ़ में एक कुलखानी की महफिल में शिरकत करना थी, इसलिए वो बकौल उनके वो इसलिए यहाँ पर सेनेट के इजलास में नहीं आ सके और इस वजह से जो है वो सिर्फ एक वोट की बर्तरी से जो हुकूमत है वो ये बिल मंजूर कराने में कामयाब हो गई। तो उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से ये स्टेटमेंट आया कि यूसुफ रज़ा गिलानी ने ये साबित किया कि वो हुकूमत के वोटों से अपोजिशन लीडर मुंतखब हुए हैं, और जब बंदा हुकूमत के लीडर वोटों से अपोजिशन लीडर मुंतखब होता है तो फिर इस किस्म के नताइज की तवक्को की जा सकती है। और जो साउथ पंजाब प्रोविंस है उससे मुतल्लिक भी दोनों पीर घरानों के दरमियान जो है वो काफ़ी तंदो तेज़ जुमलों का तबादला हो चुका है और शाह महमूद कुरैशी साहब अब खुली ऑफ़र करा चुके हैं पीपल्स पार्टी को, सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को, कि वो सूबे के मामले पर मुशावरत करने के लिए तैयार हैं। लेकिन चूँकि पीटीआई के पास पंजाब असम्बली में 2/3 अक्सरियत मौजूद नहीं है तो उनके लिए ये मुश्किल होगा। अब पंजाब असम्बली में पीपल्स पार्टी के पास भी इतनी सीटें नहीं हैं कि वो पीटीआई के साथ मिलकर सूबे के मामले पर कोई बड़ा ब्रेक थ्रू ये दोनों जमातें सामने ले आएँ। इसमें जो है वो मुस्लिम लीग नून का किरदार खासा अहम है। तो आज की इस वीडियो में मैं ज़रा मुल्तान के हलकों का रिव्यू आपके सामने रखूँगा कि 2018 के जो इंतखाबात हुए इसमें मुल्तान में पीर घराने की जो सियासत है ख़ास तौर पर वो कितनी हलकों से वो इलेक्शन लड़ते हैं और गुज़श्ता इंतखाबात में कितने हलकों से शाह महमूद कुरैशी साहब का घराना और जो सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं या उनके बच्चे हैं वो कितने हलकों से इलेक्शन लड़े और कहां कहां पर किसको कामयाबी और किसको नाकामी का सामना रहा। पहले तो ये कि मुल्तान की जो कौमी असम्बली की नशिस्तें थी 2018 में NA 154 से लेके NA 159 तक ये मुल्तान की 6 कौमी असम्बली की नशिस्तें थीं। इसमें अगर शाह महमूद कुरैशी साहब की बात की जाए तो उनके 3 पक्के कैंडिडेट होते हैं। एक का अभी रिसेंटली इजाफा हुआ है और वो उनके बेटे हैं ज़ैन कुरैशी। शाह महमूद कुरैशी साहब खुद भी इस हलके से, मुल्तान के हलके से इलेक्शन लड़ते हैं और इसके अलावा जो इस वक्त पीटीआई के चीफ व्हिप हैं आमिर डोगर, वो भी मुल्तान के ही रिहायशी हैं और वहीं से इलेक्शन लड़ते हैं। और अगर गिलानी ख़ानदान की बात करें तो सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी बज़ाते खुद मुल्तान के हलके से इलेक्शन लड़े और उनके 2 बेटे कौमी असम्बली की नशिस्तों पर इलेक्शन लड़े और एक बेटा जो है वो सूबाई असम्बली की नशिस्त पर इलेक्शन लड़ा और सिर्फ उसी को ही, अली हैदर गिलानी को ही सूबाई असम्बली की नशिस्त से कामयाबी मिली, बाकी दोनों को शिकस्त का सामना रहा। अब हल्का वाइज आपको डिटेल बता देता हूँ। मुल्तान का पहला NA का हल्का है NA 154। यहाँ पर अहमद हुसैन डेहड़ जो कि पीटीआई के टिकट से इलेक्शन लड़े थे, उन्होंने 74,220 वोट लेकर ये कामयाबी अपने नाम की थी और दूसरे नंबर पर
پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ تھے سید یوسف رضا گیلانی کے بیٹے سید عبد القادر گیلانی، انہوں نے 64,257 ووٹ لیے تھے۔ اس حلقے میں مسلم لیگ نون کے جو کینڈیڈیٹ تھے ان کا چوتھا نمبر تھا میاں محمد سلیمان قریشی، 20,977 ووٹ لیے تھے انہوں نے، اور سکندر حیات بوسن جو ہے وہ 37,216 ووٹوں کے ساتھ تیسرے نمبر پر تھے، اور یہ آزاد حیثیت سے الیکشن انہوں نے کانٹیسٹ کیا تھا۔ اور تحریک لبیک کے جو کینڈیڈیٹ تھے ملک اظہر احمد سندیلا، انہوں نے 7,660 ووٹ اس حلقے سے انہوں نے لیے تھے۔ اسی طرح NA 155 میں ملک محمد عامر ڈوگر جیتے تھے پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے، 1,35,726 ووٹ لیے تھے، بڑی ایبسلیوٹ میجورٹی کے ساتھ انہوں نے الیکشن ون کیا تھا۔ شیخ طارق رشید جو ہے وہ 80,993 ووٹ کے ساتھ دوسرے نمبر پر تھے۔ یہاں پر تحریک لبیک اسلامی اور تحریک لبیک پاکستان دونوں جماعتیں اس حلقے میں انہوں نے اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کیے تھے، اور محمد علیم ہیں 5,599 ووٹ انہوں نے لیے تھے TLI کے ٹکٹ پر، اور محمد ایوب نے 5,599 ووٹ لیے تھے، سیم ہی ووٹ دونوں کے پڑے ہیں۔ یہ تحریک لبیک کے ٹکٹ پر انہوں نے الیکشن جو ہے وہ کانٹیسٹ کیا تھا۔ اس کے بعد محمد خالد خاکوانی ہیں، وہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ تھے، اور پھر باقی سارے نیچے۔ اس کے بعد NA 156 میں دیکھیں تو شاہ محمود قریشی صاحب خود وہاں پہ الیکشن انہوں نے کانٹیسٹ کیا تھا اور جیتے تھے 1,16,272 ووٹ لے کر، اور ان کے مقابلے میں مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ تھے عامر سعید انصاری، انہوں نے 84,940 ووٹ لیے تھے۔ اس کے بعد تیسرا نمبر اس حلقے میں تحریک لبیک کا تھا، محمد اصغر نے 6,301 ووٹ لیے تھے، اور پھر MMA کے کینڈیڈیٹ بھی ہیں نیچے اور باقی بھی سارے، لیکن شاہ محمود قریشی صاحب اس حلقے سے جیتے تھے۔ اگر NA 157 سے بات کریں تو NA 156 کی طرح NA 157 یہاں پر بھی قریشی خاندان کے کینڈیڈیٹ تھے۔ زین قریشی صاحب جو شاہ محمود قریشی کے بیٹے ہیں، انہوں نے یہاں سے یوسف رضا گیلانی کے بیٹے سید علی موسیٰ گیلانی کو ہرایا تھا، اور 77,371 ووٹ لے کر وہ PTI کے ٹکٹ پر MNA منتخب ہوئے تھے۔ جبکہ جو پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ تھے علی موسیٰ گیلانی، انہوں نے بڑا اچھا مقابلہ کیا تھا، صرف 7,000 ووٹوں کا مارجن تھا، اور انہوں نے 70,830 ووٹ لیے تھے۔ اس حلقے میں مسلم لیگ نون کا تیسرا نمبر تھا، اور تحریک لبیک پاکستان کے محمد رمضان نے 5,887 ووٹ لیے تھے۔ اسی طرح NA 158 میں یہاں پر یوسف رضا گیلانی جو ہے وہ خود کینڈیڈیٹ تھے۔ یہ شجاع آباد کا علاقہ ہے، وہاں کی سیٹ ہے۔ محمد ابراہیم خان PTI کے ٹکٹ سے جیتے تھے 83,304 ووٹ لے کر، اور یوسف رضا گیلانی صاحب نے یہاں سے 74,443 ووٹ لیے تھے۔ 10,000 تقریباً ووٹوں کے مارجن سے یوسف رضا گیلانی ہارے تھے۔ اس کے بعد نون لیگ کے کینڈیڈیٹ ان کے 73,000 کے قریب ووٹ تھے، اور PSP کے کینڈیڈیٹ نے 4,708 ووٹ لیے تھے۔ اس کے بعد جو آخری سیٹ ہے ملتان کی، NA 59 ملتان 6، یہاں سے یہ جلال پور پیر والا کی سیٹ بنتی ہے۔ یہاں سے رانا محمد قاسم نون PTI کے ٹکٹ سے منتخب ہوئے تھے، 1,26,006 ووٹ انہوں نے لیے، اور مسلم لیگ نون کا اس حلقے میں دوسرا نمبر تھا۔ ذوالقرنین بخاری نے تقریباً 1,00,000 ووٹ لیا تھا، بڑا کلوز مارجن گیا تھا ان کا بھی۔ اور جو تحریک لبیک کے یہاں پر کینڈیڈیٹ تھے محمد عباس ان کا نام ہے، 6,033 ووٹ انہوں نے لیے تھے۔ تو یہ ملتان کے 6 حلقوں کی تفصیلات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور جو پیروں کی سیاست ہے خاص طور پر تین کینڈیڈیٹ جو ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے خاندان کے اور یوسف رضا گیلانی کے خاندان کے، تو وہ آنے والے الیکشن کے لیے بھی اب متحرک ہو چکے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جو کسان مارچ کے حوالے سے اس وقت تیاریاں کی جا رہی ہیں، تو اس وقت ساؤتھ پنجاب میں سب سے زیادہ متحرک آپ کو گیلانی صاحب کے بیٹے ہی نظر آتے ہیں۔ ایون کہ جو سابق گورنر ہیں پنجاب کے احمد محمود صاحب، وہ بھی پیپلز پارٹی کا ہی حصہ ہیں، لیکن ان کے بیٹے اتنا آپ کو متحرک نظر نہیں آتے آن گراؤنڈ۔ وہ MNA ہیں، اپنے کاموں میں ہوتے ہوں گے، اپنے حلقے میں بھی ان کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہوں گی، لیکن اس طرح سے شاید ان کو میڈیا میں کوریج نہیں ملتی، یا وہ گراؤنڈ پہ اس طرح سے جاتے نہیں ہیں، ان کی پکی سیٹیں ہوتی ہیں۔
تو جو یوسف رضا گیلانی کے بیٹے ہیں وہ ابھی آپ کو ایکٹیو نظر آتے ہیں اور آنے والے الیکشن میں بھی وہ کنٹیسٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اور شاہ محمود قریشی صاحب بھی وزارت خارجہ جیسی اہم وزارت ہونے کے باوجود اپنا حلقہ نہیں چھوڑتے اور ہر ویکنڈ پہ آپ دیکھیں گے وہاں پر جا کر اپنے حلقے میں لوگوں کی خوشی غمی میں شریک ہوتے ہیں. ابھی جسٹ جب یہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو درمیان میں ہی خبر آئی ہے کہ وہی جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے معاملے پر قانون سازی ہوئی ہے سینٹ میں، اور یوسف رضا گیلانی کے وہاں پر موجود نہ ہونے کی وجہ سے ان پر سخت تنقید کی جا رہی تھی، تو اب انہوں نے اپنا استعفیٰ جو ہے وہ پارٹی قیادت کو جمع کرا دیا ہے اور انہوں نے سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کی حیثیت سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ بڑی سخت تنقید ان پر آ رہی تھی اور ود ان دا پارٹی بھی کئی آوازیں اٹھ رہی تھیں. تو یہ ساری ڈیٹیلز تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. انشاءاللہ مزید اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.